अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड भी मौजूद फकर में खुशामदीद है। जनाब बज गई है बैंड, और वो भी इंडिया की, क्योंकि वर्ल्ड बैंक की तरफ से जनाब इंडिया के लिए आ गई है वार्निंग। और वार्निंग भी ऐसी आई है जनाब जिसके नतीजे में मोदी सरकार की तो शलवारी मुझे लगता है हो जाएगी गीली, क्योंकि उसके लिए जो माहौल है वो अब पाकिस्तान ने बाज़ाब्ता तौर पर बनाना शुरू कर दिया है। ये कहना कि जनाब हम सिंध तास मुआहदे को नहीं मानते, ये कहना कि जनाब हम पाकिस्तान का पानी बंद कर देंगे, ये कह देना कि जनाब हम 24 करोड़ इंसानों को प्यासा मार देंगे, या इस बात का दावा करना कि जनाब पाकिस्तान के खेतों में अब अनाज नहीं उगेगा, यहां पर अगर होगी तो सिर्फ और सिर्फ झाड़ियां होंगी या रेत उड़ेगी, ये सिर्फ मोदी दीवाने का ख्वाब ही हो सकता है। हकीकत में इसका कोई ताल्लुक नहीं। ताज़ा तरीन डेवलपमेंट में जनाब इंडस वाटर कमीशन ने भारत की तरफ से सिंध तास मुआहदे की मुअत्तली के दावे का जायजा लेना शुरू कर दिया है। इंडस वाटर कमीशन में के हवाले से ज़राए ने इस बात का इंकशाफ किया है कि वजारत खारजा, वजारत आबी वसाइल और इंडस कमीशन के माहिरीन पर मुश्तमिल थिंक टैंक को तश्कील दिया जा रहा है। थिंक टैंक हंगामी बुनियादों पर मुआहदे की मुअत्तली पर अपनी राय काबीना को देगा। वजीर आजम साहब जो हैं वो माहिरीन की इस राय पर हिकमत अमली का तयन करेंगे और ये देखेंगे कि भारत की तरफ से ये फैसला वर्ल्ड बैंक का जामिन होने के बावजूद किस हद तक पाकिस्तान को मुतासर कर सकता है और पाकिस्तान किन फोरम्स पर रजू कर सकता है, क्योंकि पाकिस्तान की जो कानूनी पोजीशन है वो भारत के मुकाबले में बहुत ही ज्यादा मजबूत है। ये बात भी कही जा रही है कि सिंध तास मुआहदे से हटकर भारत ने यकतरफा तौर पर गलत कदम उठाया है और पाकिस्तान जल्द कानूनी माहिरीन की रिपोर्ट की रोशनी में वर्ल्ड बैंक जाने का ऐलान भी कर सकता है। और पाकिस्तान की जानिब से अक़वाम मुत्तहिदा से राब्ते समेत दीगर सफारती इक़दामात भी ज़ेरे गौर हैं। मौजूदा कशीदा सूरत हाल के तनाजुर में वर्ल्ड बैंक चुके इस मुआहदे का जो सिंध तास मुआहदा है इसका जामिन है, और वर्ल्ड बैंक की तरफ से ये बात दोनों मुल्कों को यानी पाकिस्तान और इंडिया को बावर कराई गई है कि ये एक परपेचुअल एग्रीमेंट है, यानी ये दायमी एग्रीमेंट है और इस एग्रीमेंट को किसी तौर पर ख़त्म नहीं किया जा सकता। ना ही कोई फरीक यकतरफा तौर पर इस मुआहदे से बाहर निकल सकता है। वर्ल्ड बैंक की तरफ से जो मुआहदा पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान 1960 में उसकी सालसी के तहत हुआ था, उसके अंदर ये बात तो वाज़ेह है कि ये जो है वर्ल्ड बैंक ये यकतरफा तौर पर कोई पुलिस का रोल प्ले नहीं कर सकता, लेकिन वर्ल्ड बैंक की तरफ से ये बात को आगाह कर दिया गया है कि अगर भारत की तरफ से या पाकिस्तान की तरफ से यकतरफा तौर पर इस आबी मुआहदे से इन्हिराफ किया जाएगा, इस आबी मुआहदे को सस्पेंड मुअत्तल या इससे निकला जाएगा, तो इस सूरत में वो तमाम प्रोजेक्ट्स जो वर्ल्ड बैंक के ताउन के साथ चल रहे हैं वो तमाम के तमाम प्रोजेक्ट्स पर वर्ल्ड बैंक अपनी फंडिंग को ना सिर्फ रोक देगा बल्कि वो तमाम मालियाती फवायद जो कि वर्ल्ड बैंक दीगर ममालिक को बशमूल भारत और पाकिस्तान को दे रहा है वो तमाम मफादात भी मुतासर हो जाएंगे। ये बात बहुत ही ज्यादा अहमियत की हामिल है। और ये सवाल बहुत सारे लोग पूछ रहे थे कि जनाब अगर ये जो भारत की तरफ से ऐलान किया गया है कि जनाब हम सिंध तास मुआहदे से निकल जाएंगे, तो अगर ऐसा अमलन हो जाता है तो फिर क्या होगा? ये जो वर्ल्ड बैंक है ये भारत के खिलाफ किस तरह की कार्रवाई कर सकता है? इस हवाले से ये जो ट्रीटी है जो साइन हुई थी 1960 में, इसके तहत वर्ल्ड बैंक जामिन है। वर्ल्ड बैंक इस मुआहदे पर अमल दरामद कराने का पाबंद है, लेकिन वर्ल्ड बैंक अज खुद किसी भी फरीक पर कोई पाबंदियां आयद नहीं कर सकता। वर्ल्ड बैंक मुआहदे से इन्हिराफ की सूरत में जो शिकायत है उसके पेशे नज़र एक गैर जानिबदार मुबस्सर की तकर्री करता है और गैर जानिबदार मुबस्सर की रिपोर्ट की रोशनी में एक सालसी काउंसिल या सालसी अदालत कायम करता है, और उस सालसी अदालत का जो फैसला है वो दोनों फरीकैन पर मानना लाजिम है। और अगर उस सालसी अदालत का फैसला नहीं माना जाता
تو پھر جناب جو پابندیاں ہیں اس کی نوبت آتی ہے۔ ماضی میں بھی پاکستان کی طرف سے بھارت کے اوپر اس بات کا الزام عائد کیا گیا تھا کہ بھارت اس آبی معاہدے کی خلاف ورزی کر رہا ہے، اور یہ جو کشن گنگا ڈیم تھا جو کہ بھارت نے بنایا تھا، اس کشن گنگا ڈیم کے ڈیزائن کے اوپر اعتراضات پاکستان کی طرف سے کیے گئے تھے، اور پاکستان کے اعتراضات کے بعد ایک مبصر کو تعینات کیا گیا تھا، اور اس خصوصی نمائندے نے اس صورتحال کا جائزہ لے کر اپنی رپورٹ بنائی تھی، اور اس رپورٹ کی روشنی میں ثالثی عدالت بنی تھی، اور اس ثالثی عدالت کا فیصلہ بھی آیا تھا جس کے تحت بھارت کو ڈیزائن میں تبدیلیاں کرنے کا حکم بھی دیا گیا تھا، اور پاکستان کے لیے یہ جو پانی کا فلو تھا اس کو مینٹین کرنے کا آرڈر بھی دیا گیا تھا۔ نہ صرف یہ بلکہ اس کے ساتھ ساتھ جو امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ کشن گنگا ڈیم کے بعد پاکستان کی طرف سے رتلے ڈیم کو بھی چیلنج کیا گیا تھا، اور اس کے حوالے سے بھی یہ جو معاملہ ہے اس وقت بھی ورلڈ بینک کے روبرو اور ثالثی عدالت کے تحت موجود ہے۔ اب یہ جو معاہدہ ہے، اگر جس کے حوالے سے انڈیا نے خود اس بات کا اعلان کیا ہے کہ وہ ورلڈ بینک کو باضابطہ طور پر تحریری طور پر آگاہ کرنے جا رہے ہیں کہ انڈیا جو ہے وہ اب اس ٹریٹی کا مزید حصہ نہیں رہے گا، تو اس کے لیے جو آپشنز ہیں پاکستان کے پاس، جس کے حوالے سے میں نے آپ کے ساتھ ذکر بھی کیا ہے کہ تھنک ٹینک بنایا جا رہا ہے، تو مختلف آپشنز موجود ہیں۔ اس میں سب سے پہلے پاکستان جو ہے وہ ورلڈ بینک کو شکایت بھی کر سکتا ہے، ثالثی عدالت کا میں نے آپ کو بتایا، اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس یعنی عالمی عدالت انصاف سے بھی رجوع کر سکتا ہے۔ اگرچہ دونوں ملک یہ جو ICJ ہے اس کے دائرہ اختیار کو ان کے لیے تسلیم کرنا لازم ہے، لیکن ابھی ماضی میں یہ جو کلبھوشن یادیو کا ایشو سامنے آیا تھا، جہاں پر پاکستان نے عالمی عدالت انصاف کے دائرہ کار کو تسلیم کرنے سے انکار کیا تھا، لیکن اس کے باوجود عالمی عدالت انصاف نے اس معاملے کو اپنے دائرہ کار اور دائرہ اختیار میں قرار دیتے ہوئے حکومت پاکستان کو وہاں پر طلب کیا تھا۔ بالکل ویسے ہی اب اس ایک انٹرنیشنل پرپیچول ایگریمنٹ کی موجودگی میں انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کا دائرہ کار اسٹیبلش ہے، اور اس فورم پر بھی پاکستان رجوع کر سکتا ہے۔ ورلڈ بینک پر پاکستان دباؤ بڑھا سکتا ہے، اس معاملے کو اقوام متحدہ اور سلامتی کونسل سے رجوع کر سکتا ہے، اقتصادی دباؤ کو بڑھانے کے لیے عالمی برادری کو متحرک کیا جا سکتا ہے، اور ورلڈ بینک از خود IMF، ایشیائی ترقیاتی بینک جیسے اداروں میں بھارت کی فنڈنگز پر اثر انداز ہو سکتا ہے۔ لہٰذا یہ جو اقدام بھارت کی طرف سے کیا گیا ہے یہ پاکستان کی نسبت بھارت کو زیادہ نقصان پہنچا سکتا ہے، اور اس حوالے سے یہ جو میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا ہے کہ یہ جو معاہدہ ہے اس کے تحت یہ جو اعلان بھارت کی طرف سے کیا گیا تھا اس کے ذریعے انڈیا کو ورلڈ بینک کے ذریعے آگاہ کر دیا گیا ہے کہ اس ایگریمنٹ سے انحراف کی صورت میں بھارت کو کون کون سے نقصانات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ وہ تمام ایگریمنٹس جس میں اس وقت بھارت موجود ہے، اور وہ تمام ایگریمنٹس خاص طور پر IMF اور ورلڈ بینک کے ساتھ جس میں بھارت جانا چاہتا ہے، اس کے لیے ضروری ہے کہ بھارت ہو یا پاکستان ہو یا دنیا کا کوئی بھی ملک ہو، اس کے بارے میں یہ تاثر نہیں ہونا چاہیے کہ یہ اپنے معاہدے پر عمل درآمد نہیں کرتا۔ اگر بھارت اپنے معاہدے پر عمل درآمد نہیں کرے گا تو دنیا کے روبرو یہ تاثر جائے گا کہ جناب یہ وعدہ خلاف لوگ ہیں، ان کے ساتھ آپ نے کسی طرح کا کوئی معاہدہ نہیں کرنا۔ حال ہی میں پاکستان کی میں آپ کو مثال دیتا ہوں کہ عمران خان صاحب کے دور میں پاکستان IMF کے ساتھ ایک معاہدے میں تھا۔ جب عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد آئی تو عمران خان نے IMF کے ساتھ کیے گئے معاہدے کے برخلاف جو بجلی کی قیمتیں ہیں اور جو پیٹرول کی قیمتیں ہیں ان کو کم کرتے ہوئے یہ جو IMF کے ساتھ معاہدہ تھا اس سے باہر نکل گیا، اور اس کے بعد یہ جو عمران خان کی حکومت تحریک عدم اعتماد کے بعد باہر نکلی تو پھر اس کے بعد IMF کو نئے معاہدے پر راضی کرنے کے لیے جو اس وقت کی حکومت تھی PDM کی حکومت، اس کو ناک سے لکیریں نکالنا پڑی، بار بار یقین دہانیاں کرانی
کرنی پڑی اور اس کے بعد IMF نے شرائط کو اتنا زیادہ سخت کر دیا کہ آج میرا اور آپ کا ارک نکلا ہوا ہے۔ ایسی ہی صورتحال انڈیا کے ساتھ پیش آئے گی اگر انڈیا اس جو ہے نا اس ایگریمنٹ سے باہر نکلے گا۔ لہٰذا انڈیا کے لیے تو بہتر یہ ہے کہ اس معاملے کو صرف جو ہے نا پھوکے فائر کے طور پر استعمال کرے، کیونکہ اگر اس نے یہ ہتھیار، پانی کا ہتھیار چلا لیا تو یہ نہ صرف بہت سارے انٹرنیشنل کنونشنز کی نفی ہوگی بلکہ دنیا کو یہ تاثر دینے کی کوشش ہوگی کہ بھارت کے نزدیک انسان اور انسانی حقوق اور خاص طور پر انسانوں کی جان و مال اور اس کے لیے جو پانی کی ضرورت ہے وہ کوئی وقت نہیں رکھتی، اور پھر اس کے نتیجے میں بھارت پر انٹرنیشنل سینکشنز بھی لگ سکتی ہیں۔ اپنے ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کو بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔